بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ مگر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان سب بگڑتے حالات کے باوجود پھر بھی انہوں نے اپنے جنگجو کو جوش دلانے کے لیے چیخیں اور لڑائی پر اکسانے والے بلند و بالا نعرے لگائے۔ انہوں نے اپنے جانساروں کو اپنے سرخ اونٹ جس پر وہ سوار تھیں اس کے گرد گھیرا کروا لیا، گویا وہ شکست کے خیال کو بھی تسلیم نہیں کر سکتی تھیں۔ یہ اپنی ہی بیان بازی سے اس قدر جوش میں آ چکی تھیں کہ وہ اپنے چاروں طرف خون ریزی میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے آری ہو رہی تھیں، یا شاید انہوں نے سوچا تھا کہ مخالف لشکر میں شامل سب کو دکھائیں گے۔ اب بھی خوف زدہ نہیں ہے اور وہ انہی کی طرح بہادر ہیں۔ ان کے پاس جو کچھ ہے وہ ہے، اس پر وہ کبھی ہتھیار نہیں ڈالیں گے اور وہ تلخ انجام تک لڑیں گی۔ اب لڑائی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے سرخ اونٹ کے ارد گرد ہو رہی تھی اور ان کے چند سو آدمیوں کی ایک شدید جھڑپ تک کم ہو گئی۔ ایک کے بعد ایک جنگجو اونٹ کی نکیل کی لگام پکڑنے کے لیے آگے بڑھتے تاکہ یہ اونٹ بدکنے سے باز رہے، اور انہوں نے جانور کو ہنگامے سے بچنے کے لیے اسے مضبوطی سے تھامے رکھا۔ ایک ایک کر کے وہ بے دفاع کھڑے تھے، ایک ہاتھ میں لگام اور دوسرے میں ان کا جھنڈا تھا، اور وہ ایک ایک کر کے مارے جا رہے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔